बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद सुल्तान। हज 2026 लेटेस्ट अपडेट और मज़ीद इन्फॉर्मेशन के साथ मज़ीद आसानियाँ पैदा करते हुए आपके लिए बेशुमार चीज़ें आपकी खातिर सर्च करके मेहनत करके निकाल के लाते हैं ताकि आपके लिए आसानी पैदा हो जाए। इसीलिए इसका नाम रखा है हज में आसानी। तो मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि आपके लिए आसानी पैदा करूँ और आप भी मेरे लिए आसानियाँ पैदा करें कि जो जो इसको मेरे प्लेटफॉर्म पे आ रहा है इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक को का बटन को पुश करें, बेल आइकन के बटन को पुश करें और दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आपने आखिर तक देखना है ताकि इसमें जो जो रुकावट उठाए जाएंगे आपकी समझ को आ सके। अगर आप भी देखेंगे तो दूसरे कैसे इसको देख सकेंगे, आप देखेंगे तो दूसरे भी इसको देखेंगे। इसी कारखाने में हिस्सा डालने के लिए इस वीडियो को पूरा देखना है। चलें, आज हम बात करेंगे पाक हज ऐप के मुतल्लिक। पाक हज ऐप, जब पाक हज ऐप आपने डाउनलोड की होगी, अगर नहीं की तो फौरी तौर पे उसको डाउनलोड करें। 2026 का नया वर्ज़न उन्होंने अपडेट कर दिया हुआ है। पिछला वर्ज़न जो दो लोगों ने किया था अपडेट वो 2025 का था, उसमें मज़ीद कुछ कमियां थी जो उन्होंने मज़ीद इसको बेहतर करके 2026 में इसको नया लॉन्च किया है। तो आप इसको फौरी तौर पे डाउनलोड करें। बेशुमार लोगों को मसले मसाइल खड़े हो गए क्योंकि नई पाक जब उन्होंने नई अपडेट की है तो उसमें किसी की तस्वीर गायब हो गई, किसी का पासपोर्ट नज़र नहीं आ रहा। तो इसमें परेशान होने वाली कोई बात नहीं। अगर किसी की तस्वीर नज़र नहीं आ रही, ऊपर लिखा हुआ है अप्रूव, तो आप परेशान ना हो, आपकी अप्रूवल हो चुकी है। तो इसलिए आपको कुछ दिन इंतज़ार के बाद वो तस्वीर आपकी ऑटोमेटिकली अपलोड हो जाएगी, क्योंकि लाखों बंदों का 1,20,000 जो गवर्नमेंट के तहत हज कर रहे हैं उनका डाटा सारा इसके अंदर है। प्राइवेट हज और जहाज का डाटा इसके अंदर है। तो इसलिए इसमें थोड़ी सी मुश्किल पेश आती है। बेशुमार लोग इस काम में लगे हुए हैं और काबिल तहसीन है वो लोग जो इस मेहनत में, इस कार्य खैर में अपना हिस्सा डाल रहे हैं। और ठीक है, उनको तनख्वाहें मिल रही हैं, लेकिन उनकी दिन रात की मेहनत है कि वो आपके लिए काम कर रहे हैं और आपको बड़ी ईमानदारी से आपकी एक एक चीज़ आपको पहुँचा रहे हैं। तो इस सिलसिले में सबसे पहले तो आपने इसके, जब आप इसको डाउनलोड करेंगे, अगर आपकी पाक हज ऐप डाउनलोड नहीं हो रही या डाउनलोड होने के बाद आपका डाटा शो नहीं हो रहा या उस नहीं चल रही, तो आप उसको डिलीट कर दें। उसके बाद दूसरी पाक हज ऐप आपने इंस्टॉल करनी है। गूगल प्ले स्टोर पर जाके मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ इसकी हज की वेबसाइट पे जाके वहाँ से अपना एप्लीकेशन नंबर, CNSA नंबर लिख के उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप उसको डाउनलोड कर देंगे तो उसमें सबसे, अगर आप इंग्लिश में समझते हैं तो आप इंग्लिश को रहने दें, वरना उसमें ऑप्शन लिखा होगा कि उर्दू में आप इसको कन्वर्ट करेंगे तो आपका उर्दू का पोर्शन आ जाएगा। जब उर्दू का पोर्शन आ जाएगा या इंग्लिश का, जो भी आपको पसंद आए वो उसके मुताबिक आप अपना काम कीजिएगा। उसमें सबसे पहले जो आपकी एप्लीकेशन होगी उसकी इंफॉर्मेशन उन्होंने दी होगी। आप जब उसको क्लिक करेंगे तो आपकी टोटली इंफॉर्मेशन उस पर वो आ जाएगी। ये आपकी एप्लीकेशन की इंफॉर्मेशन है कि पैसे कब जमा करवाए, किस तारीख को जमा कराए, कौन से बैंक में कराए, सारी जो है ना इंफॉर्मेशन आपकी उसमें आ जाएगी। उसके बाद आएगा सजेशन। आप क्या राय उनको बताना चाहते हैं, कोई उनको मशवरा देना चाहते हैं, आप कुछ सजेस्ट करना चाहते हैं, आप उनको ये इसका जब क्लिक करेंगे तो उसमें सारा खुल जाएगा। उसमें आपको वो एक एक चीज़ सामने नजर आनी शुरू हो जाएगी। आप जो कोई तजवीज़ देना चाहते हैं तो उसमें आप उसका इंदराज कर सकते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पे आएगा हाजी कैंप्स के बारे में। जब इसको क्लिक करेंगे तो पूरे पाकिस्तान के जितने हाजी कैंप्स हैं सबकी तफसील आ जाएगी। इस्लामाबाद, पेशावर, लाहौर, कराची, मुल्तान, सखर और भी बेशुमार शहर इसमें हैं जो आपके सामने आ जाएंगे। आपकी तफसील उसमें आ जाएगी। फिर उसके बाद आ जाएगा, अच्छा उसके बाद जाए इंक्वायरी। अगर आपको इंक्वायरी करना चाहते हैं तो आप उस पर इंक्वायरी कर सकते हैं। उसके बाद इससे ऊपर एक खाना है कंप्लेंट्स का। अगर आपको कोई शिकायत है, कोई प्रॉब्लम है, तो वहाँ उसको क्लिक करके बटन को, उसमें आप अपनी कंप्लेन का इंदराज कर सकते हैं। ये उर्दू में भी आप इसको जब कर लेंगे तो वहाँ लिखा आएगा कि शिकायत दर्ज करवाएं यहाँ पे ना। तो आप वहाँ पे अपनी कंप्लेन, जो भी शिकायत होगी आपकी, वो
ریلیٹڈ حج سے متعلق کسی قسم کی کوئی بھی کمپلین ہوگی وہ آپ اس پہ جب اپلوڈ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا وہ معاملہ جلد سے جلد حل ہو جائے گا۔ اس کے بعد اس میں آ جائے گا دعاؤں کے بارے میں انہوں نے آپ کو دیا ہوا ہے کہ آپ اس پہ دعائیں کون کون سی پڑھنی ہے، کیسے کرنی ہے، وہ سارا اس میں اندراج ہوگا۔ اس کے بعد آپ اس کے نیچے آ جائے گا کہ ٹریننگ کا جو اسکیجول ہے آپ کا، ٹریننگ کا جو وہ ہے، جب اس کو آپ کلک کریں گے تو اس میں آپ کی جتنی بھی ٹریننگ ہوگی وہ آپ کی ساری اس پہ لکھی آ جائے گی، کہاں پہ آپ کی ٹریننگ ہوگی، کس جگہ پہ ہوگی، وہ کس تاریخ کو ہوگی، وہ کس ٹائم پہ ہوگی، یہ اس بلاکس میں یہ لکھا ہوگا، اس خانے میں یہ لکھا ہوگا۔ اس کے بعد آ جائے گا ایک آخر میں خانہ آتا ہے پاسپورٹ سکیننگ کا، اس کو جب آپ کلک کریں گے تو اس میں ساری چیزیں آپ کی وہ آ جائیں گی، یہ تو ساری ہوگی نا۔ اس کے بعد آ جائے گا حج گائیڈ، سب سے اوپر جب ہم جائیں گے اس پاک حج کے اوپر، سب سے اوپر جب ہم جائیں گے تو حج گائیڈ آپ کا آ جائے گا۔ ایک سائڈ پہ رائٹ سائڈ پہ آپ دیکھیں گے تو ہیلپ لائن آپ کو آج مل جائے گی، ہیلپ لائن پہ کلک کریں گے تو ان کے نمبر آ جائیں گے، جہاں آپ نے کوئی کال کرنی ہے، کوئی بات کرنی ہے تو وہاں پہ آپ کال کر سکتے ہیں۔ کیو آر کوڈ جب آپ کو نسخ کارڈ دیا جائے گا تو اس پہ کیو آر کوڈ ہوگا، اس کیو آر کوڈ کو جیسے ہی آپ اسکین کریں گے تو اس میں پوری تفصیل آپ کی اس میں آ جائے گی۔ آپ کا مکتب جب ہو جائے گا، آپ کی ہر ایک چیز اس کیو آر کوڈ میں اسکین ہو کے اس کے اندر پوری تفصیل لکھی ہوئی ہے، آپ اس کو اسکین کریں گے تو آپ کی پوری تفصیل اس کے اندر آ جائے گی۔ اس کے بعد جب آنے والے وقت میں مزید جب تھوڑا سا آگے دن گزریں گے تو اس میں آپ کا فلائٹ شیڈول آ جائے گا کہ آپ کی فلائٹ کب ہے، آپ نے کس طریقے کو کون سے ایئرپورٹ سے کس ٹائم پہ آپ نے فلائی کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے جو ہوٹلز ہوں گے وہاں پہ عزیزیہ میں، مکہ مدینہ میں، اس کی تفصیل ساری اس میں آ جائے گی۔ اس کے بعد کچھ دن مزید گزریں گے تو اس میں منا، مزدلفہ اور دوسرے مقامات کی ساری تفصیل اس میں وہ آ جائے گی۔ یہ ساری تفصیل جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ آنی ہے، جو تفصیل اب تک آ چکی ہے آپ اس سے فائدہ اٹھائیں اور اس کو بڑے اچھے طریقے سے دے کے آگے چلیں۔ اس کے علاوہ جو موبائل ہیں، آئی فون، ان پہ تھوڑی پرابلم یہ آ رہی ہے کہ وہ ان میں تفصیل پوری نہیں مل رہی، تو اس لیے بہتر ہے کہ وہ اینڈرائڈ موبائل استعمال کریں، اینڈرائڈ موبائل پہ اپنی پاک حج ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے اس میں اپنی تفصیل دیکھ سکتے ہیں، ان کے لیے آسانی پیدا ہوگی۔ یہ جو آئی فون ہے تھوڑا اس میں پرابلم آ رہا ہے اور وہ اس کو پک نہیں کر رہا، اس کو آپ کو دکھا نہیں رہا، تو اس لیے آپ اس کو سائڈ پہ کر دیں اور اینڈرائڈ موبائل پہ آ جائیں جس میں آپ کی پوری تفصیل آپ کی آ جائے گی۔ یہ تو تھی آج کی انفارمیشن۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس پہ پورا طرح سب سے پہلے تو دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ نے اس کو جو پاک حج ایپ کو اچھی طرح پڑھنا ہے، ایک ایک چیز کھولنی ہے، کیونکہ کھولتے جائیں گے تو سمجھ آتی جائے گی۔ اگر میں آپ کو کھول کے دکھا بھی دوں گا پھر بھی آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، سمجھ تو آپ کو تبھی آئے گی جب آپ اپنے موبائل میں اس کو کھولیں گے، یا آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، کوئی اور ایسا بچہ ہو یا کوئی مرد ہو، کوئی آپ کی بیٹی ہو، کوئی بھائی ہو، کوئی بھی ہو جو ان چیز کو سمجھتا ہے، اس سے کھلوا کے ایک ایک چیز اچھی طرح غور سے پڑھیں، اس سے کہو مجھے ایک چیز کا بتاؤ، جب وہ ایک چیز آپ کو بتا دے گا تو پھر آپ کے لیے آسانی آتی جائے گی، کیونکہ جب تک آپ اس اسٹڈی اچھی طریقے سے نہیں کریں گے فوری طور پہ آپ آگے نہیں جا سکتے۔ اس کی اسٹڈی جیسے جیسے آپ نے اس کے ساتھ منسلک رہنا ہے، کچھ دن کے بعد چیک کرتے رہنا ہے کہ اس میں کون سی نئی نوٹیفیکیشن جو ہوں گے اس میں آپ کی ایک ایک چیز آنی شروع ہو جائے گی۔ نوٹیفیکیشن میں آپ کو جو بھی معاملات ہوں گے وہ بتا دی جائیں گے کہ یہ نیا نوٹیفیکیشن آیا ہے، اس میں یہ آپ کے لیے ہدایت ہے، یہ نیا نوٹیفیکیشن آیا اس کے لیے آپ کے فلاں چیز ہے، تو اس لیے آپ نے اپنے نوٹیفیکیشن کی جانچ پڑتال کرتے رہنا ہے، اس پہ نظر رکھنی ہے اور موبائل کے ساتھ اٹیچ رہنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے گوگل میپ سیکھنا ہے، گوگل میپ آپ نے لازمی سیکھنا ہے، اس کے بغیر آپ آگے نہیں جا سکتے۔ بڑی آسانی پیدا ہو جائے گی، جہاں جہاں آپ کو تصویر ضرورت پڑے گی وہاں آپ اپنی لوکیشن بھیج کے تو گوگل میپ کے ذریعے یا وہاں سے منگوا کے آپ بڑی بآسانی اس پہ پہنچ سکتے ہیں۔ گوگل میپ کو آپ نے سمجھنا اتنا مشکل کام کوئی بھی نہیں ہے، بڑا آسانی والا معاملہ ہے، اس لیے آپ کو فوری سمجھ آ جائے گا۔ کوئی کام بھی ہے انسانوں نے بنایا ہے، انسانوں کے لیے ہوتے ہیں، تو تھوڑی سی ٹریننگ کے لیے تھوڑی سی تگ و دو کے بعد آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اور میری فیملی کو ہمیشہ اپنی دعا میں یاد رکھنا ہے، اور مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔